औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं नए अंदाज से नए सैन बता रहा हूँ। इस वीडियो में इंशाल्लाह आपको अल्लाह हक़ है समझ में आएगा। सबसे पहले आप देखेंगे दुनिया के अंदर अगर कोई डॉक्टर या साइंटिस्ट कोई भी चीज़ मर जाती है, जैसे बर्ड कबूतर मर जाता है, या आपके सामने कोई गाय या बकरी बकरा दुम्बा मर जाता है, या फिर इंसान मर जाता है, तो उसके अंदर दोबारा रूह नहीं ला सकता, रूह आ नहीं सकती उसके अंदर। लेकिन अल्लाह की शान है, फ़िरौन की बॉडी बिना रूह के ज़मीन के ऊपर बढ़ रही ज़िंदा है जैसी है। बिना रूह के भी अल्लाह ताला ये साबित कर सकता है कि मैं इंसान को इस तरह से भी जिला सकता हूँ, फ़िरौन की बॉडी की मिसाल देकर। दूसरा ये कि ईसा अलैहिस्सलाम ने मुर्दे को ज़िंदा किया, लेकिन वो इंसान को पैदा नहीं किया, मच्छर को भी पैदा नहीं किया। तो अल्लाह ताला ये खुदरत दिया था पैगंबर ईसा अलैहिस्सलाम को कि वो मुर्दे को ज़िंदा कर सकते, और लोगों के सामने करके दिखाया अल्लाह के हुक्म से। फिर अल्लाह ने उसी को कंटिन्यू करके गौसे आज़म महबूब सुबानी के पास एक क्रिश्चियन आया था। उसने कहा ईसा अलैहिस्सलाम तो मुर्दे को ज़िंदा किए, क्या आपका रिलीजन इस्लाम ट्रू है, सही है? तो फिर आप भी मुर्दे को ज़िंदा करके दिखाओ। गौसे आज़म महबूब सुबानी पैगंबर नहीं है, आप विलायत के वलियों में आज़म है, वलियों में आज़म है, यानी आप बड़े हैं, सबसे बड़ा दर्जा आपका वलियों में है। तो आपने कहा अच्छी बात है, मैं 500 साल पुराने ख़बर में जाके बताया, ये 500 साल पुराना मुर्दा यहाँ पड़ा हुआ है, मैं उसको खुम्मी बिस्मिल्लाह अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा करता हूँ। अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा होके वो ढोल बजा लेते, बाहर आया और क्रिश्चियन ने आँखों से देखा। ये आँखों देखा हाल। अब क्योंकि ना तो हम ईसा अलैहिस्सलाम का वीडियो बता सकते, ना गौसे आज़म महबूब सुबानी का वीडियो बता सकते, इस वास्ते अल्लाह ने यहाँ आपको फ़िरौन की बॉडी आपको वीडियो की तरह, कैमरे की तरह अलाइव रख के दिखाया। अल्लाह ताला की खुदरत है बोल के। ये इस्लाम है, और दूसरे मज़हब इस तरह से नहीं दिखा सकते। देखो अल्लाह ही बोलने वाले इजिप्ट के काप्टिक क्रिश्चियन है, जहाँ पर चर्च के पास लोग मर गए, वो मजहबी है, गुरूर है, तकब्बुर है, अना है। वो नहीं चाहते कि जो है अल्लाह को बेटा नहीं है बोलना। वो मर जाएंगे लेकिन वो क्रिश्चियनिटी नहीं छोड़ेंगे। यही अल्लाह ताला कह रहे इंसान गफलत में है। ये बहुत बड़ी बात है, इंसान गफलत में है। अल्लाह का हुक्म समझ में नहीं आ रहा गैर अल्लाह वाले मज़हबों को, गैर मज़हब के लोगों को जो अल्लाह पे ईमान नहीं रखते इस्लाम का, तो अल्लाह कह रहे इंसान गफलत में पड़ा हुआ है। ये इशारा है। दूसरा ये कि अल्लाह को पहचानने के लिए एक अगर आप वली बन रहे हैं, आप मज़हब की तरफ आ रहे हैं, आपको वसवसे बढ़ जाएंगे, और आपके दिमाग में जो है शैतान घर कर जाएगा, और आपको जो है इस्लाम से ख़ारिज कराने के लिए पूरी कोशिश करेगा। हत्तल इम्कान कोशिश ये होगी कि आप अल्लाह को छोड़ दें, इस्लाम को छोड़ दें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी छोड़ दें। ये फिर उसके बाद आपको वरगला के शिया ने तो खादियानी, यानी तो फिर नास्तिक बना देगा, यानी काफिर बना देगा, मुनकिर बना देगा, इनकार करने वाला बना देगा। ये निशानी है। और फिर अल्लाह ताला को पहचानने के लिए आपको एक और निशानी बता दूं कि इंसान बॉडी नहीं ला सकता, साइंटिस्ट हो या डॉक्टर हो, लेकिन यहाँ अल्लाह ताला खुदरत से बता रहा अपने पैगंबर भी कर सके, वली भी कर सके। फिर अल्लाह ताला बग़ैर रूह के जो है फ़िरौन को मुर्दा ज़मीन पर रख के वीडियो की तरह लाइव, आपको कैमरे की तरह अलाइव रख दिया 3500 साल से। अब दूसरी निशानी ये कि आप देखेंगे दुनिया में अल्लाह की किताब कह रही है इंसान को मत मारो। क्लियर है क़िस्सा। तुम एक इंसान को मारोगे सारी दुनिया को मारे जैसा, सारी इंसानियत को मार दिए जैसा। क्लियर है इस क़िस्सा। और एक को बचा लोगे सारी दुनिया को क्लियर है इस क़िस्सा। अब कौन सी रिलीजन की किताब है जो न्यूक्लियर बनाओ बोली, एटम बम बनाओ बोली, ये मिसाइल्स बनाओ बोली? कौन सी किताब है? बाइबल वाले क्रिश्चियंस एटम बम बना के जापान हिरोशिमा में मारे, क्रिश्चियंस जो है न्यूक्लियर बना के पूरी दुनिया के अंदर
یہ نیوکلیئر کا ویپن کا طریقہ پوری دنیا میں چھوڑ دیے. پھر میزائل بنا کے سیریا کا جو ہے نشانہ بنائے, اس کے پورے اڈے, کیمیکلس اڈے توڑ دیے, برباد کر دیے. مسلمان بھی قرآن کو نہیں سمجھ سکا. سیریا والا کیمیکل ویپنس یوز کرا معصوموں پہ, جبکہ جان لینا نہیں ہے. اس قرآن کہہ رہا ہے کلیئر, جان مت لو کسی کی, کلیئر. اسد اپنی غرور, انا, اپنی بادشاہت, اپنی جو ہے کنگڈم, اپنا پریزیڈنٹ ہونا, اپنے کو جو ہے بڑا بتانا, وہ جان بھی جاتا ہے. پولیس والا اس کو سلام مار رہا, ملٹری والا سلام مار رہا, وہ چاہتا تھا وہ. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سب سے پہلے سلام کرتے تھے. تو یہ غرور والا سیریا کا کیمیکل کا برباد کر دیا. اس سے پہلے یہی غرور والے عراق اور کویت میں کیمیکل ویپنس یوز کر کے برباد کر دیا انسانوں کو. تو قرآن نہیں سمجھ سکتا کوئی. اس واسطے اللہ کہہ رہے ہیں غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ بتانے بچو شیطان سے. 2 نشانیاں میں بتا, تیسری نشانی یہ بتا رہا ہوں کہ اگر سے آپ قرآن پڑھتے ہیں, قرآن میں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ہم ہی زمین آسمان کے مالک ہے. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے صراط مستقیم پہ مسلمان کو چلا, دعا کر لے رہا مسلمان سورہ فاتحہ پڑھ کے. اور سورہ فاتحہ میں بولا کرسچن جا رہا ہوں ایک ایوری سنگل سیکنڈ 1437 سال سے بولا. جوئش کو پنشمنٹ ملا. ہٹلر ابھی جو ہے 6 ملین کو مارا تھا, سامنے 6, زیادہ دور نہیں ہے, 100 سال بھی نہیں ہوا. یہ عذاب ہے جوئش کو. ابراہیم علیہ السلام کے خط میں بتوں کو گرا دیے. ابراہیم علیہ السلام 365 ان کے بابا کو بولے, والد کو, شیطانی ہے یہ عبادت, چھوڑ دو میرے والد, مگر پیگنس اور بت پرست چھوڑے نہیں. تو یہاں بتا دیا اللہ تعالیٰ انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے. اب دوسری کتابیں پوری بدل دی گئی. قرآن 14 سال سے جیسے کہ ویسی ہے, لفظ با لفظ آپ کو مل رہا. قیامت تک اللہ حفاظت کرے گا, ایک بھی نہیں لفظ بدلے گا. کرسچنوں کی بک بدل دیے 31 ٹائمز بائبل. اور پھر آپ کو انجیل نہیں ملے گی اللہ کی, کیونکہ وہ خلق پہ اتارا تھا اللہ تعالیٰ. صحیفے نہیں ملیں گے ابراہیم علیہ السلام کے, مگر ظہر کتاب ابراہیم علیہ السلام کے خود کی ملیں گی. پھر اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کے بعد داؤد علیہ السلام کو جو ہے زبور دیا تھا, وہ بھی خلق پہ اتارا, وہ بھی نہیں ملے گی. مگر یہودی اس کا بھی ایک جو ہے نقل کر کے ان کی الفاظ کا بنا لیے, لیکن اس میں بھی بدل دیے. تو بدل دینے والی کتابیں دوسری ہے, قرآن جیسے کہ ویسی ہے. اور 1437 سال سے اللہ تعالیٰ چیلنج کر رہا انسان کو, انسان خسارے میں. اب اللہ کے جو چیلنجز ہے آپ کو قرآن کے ذریعے سمجھ میں آئیں گے. اور اللہ کنٹینیو رکھا, اللہ کا مذہب, غوث اعظم بھی مردے کو زندہ کر کے دکھائے, ولی ہے. اور پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام مردہ کو زندہ کر کے بتائے, یہ پیغمبر ہے. اور پھر ہمارے قادیانی کے غلام رسول کو ہمارے ولی اللہ ہیں ہندوستان کے, جب کہ اگر تو سچا ہے تو مردے کو زندہ کر کے بتا, ورنہ ہم ولی اللہ ہیں اللہ کے دوست, مردے کو زندہ کر کے بتائیں گے, وہ سامنے نہیں آ. تو اللہ نشانی کے طور پہ مردے کو بغیر روح کے رکھا فرعون کی. یہ ویڈیو ہے جو آپ کو سمجھ میں آئے گا اسلام. اور کرسچنوں کا مذہب سمجھ میں اس واسطے نہیں آئے گا کہ وہاں ہولی اسپرٹ فادر اینڈ سن ہے, انکارنیشن گاڈ ہے, پھر اس کے اندر سن آف گاڈ ہے, تو نہیں سمجھ میں آئے گا. یہاں اللہ سمجھ میں آئے گا. اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو روح پھونکنے کا اجازت دی تھی مردے کی جسم میں. پھر آپ کو غوث اعظم محبوب عثمانی مردے کو زندہ کیے روح پھونکے جیسا. اللہ کی قدرتی ہے. یہ دونوں نے قمی بسم اللہ اللہ کے حکم سے کہہ دیا تھا. تو اللہ کا دین قرآن ہے, اور جو ہے دوسری کتابیں بدل دی گئی. ان کے پاس نیوکلیئر کون بناؤ بولا, کتابیں نہیں بولی, تو سمجھ میں آ گیا کہ خدا کی نہیں ہے وہ کتاب. انسان شیطان ہے, کرسچینٹی اپنا لیا, انسان شیطان ہے, ہندوازم اپنا لیا. اس واسطے لوگ نیوکلیئر بنائے, کیمیکل ویپنس بنائے, میزائلس بنائے, معصوموں کو مار دیں گے. اس سے اللہ کو کچھ فرق نہیں پڑے گا. اللہ کے پاس لاکھوں جو ہے مخلوق ہے, 18,000 سے زیادہ مخلوق ہے جو عبادت کرے گی. انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے, نہیں سمجھ میں آئے گا اس کو. یہی ایک اہم بات ہے, انسان غفلت میں پڑا ہوا ہے, یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی. تو میں اشارے کیا دیا اس میں, ایک دیا نیوکلیئر کا جو انسان بنا کے جو ہے کتابوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. دوسرا یہ بتایا کتابیں بدل دی گئی, قرآن واحد ہے جیسے کہ ویسی, ہم ہی زمین آسمان کے مالک, ہر وقت منادی ہو رہی بتایا.
پھر یہ بتایا کہ دیکھو انسان کے مردے کے اندر روح پھر سے نہیں لا سکتا ڈاکٹر یا سائنٹسٹ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر.